ویلکم بیک. برفباری نے بالاکوٹ، کاغان، ناران میں زندگی مزید مشکل کر دی. چار روز گزرنے کے باوجود بجلی بحال نہیں ہوئی، جبکہ دوسری جانب سوات میں سیاحوں کی آمد میں کمی نہیں ہوئی. تفصیلات جانیں گے شیریزادہ سے. اس وقت میں کالام میں موجود ہوں. یہاں پر برفباری کا سلسلہ جاری ہے. برفباری سے سردی کی شدت میں بے حد اضافہ ہوا ہے. بڑی تعداد میں سیاحوں نے اس خوبصورت وادی کا رخ کر لیا ہے اور وہ یہاں کے خوبصورت نظاروں اور برفباری سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں. یہاں پر کچھ سیاح ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کو یہ برفباری اور یہ موسم کیسا لگا. یہاں پہ موسم بہت اچھا ہے، برفباری کل کافی ہوئی تھی، کل بھی ہم یہاں پہ آئے تھے اور یہ نظارہ دیکھ کے تو بس یہیں پہ رہنے کو دل کرتا ہے. آپ کے ساتھ بچہ بھی ہے تو آپ کو سردی نہیں لگ رہی؟ نہیں، اتنی تو نہیں فیل ہو رہی، ایکسائٹیڈ بہت زیادہ ہیں تو اس وجہ سے اتنا محسوس نہیں ہوا. جیسا کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، پورا دریا سوات جو ہے نا یہ بالکل ساتھ ساتھ بہ رہے ہیں اور کافی مطلب برف پڑ چکی ہے. آپ کو میں تھوڑا سا دیار کے درخت کو بھی دکھا دوں کہ وہ بھی مطلب اس پر برف پڑ چکی ہے اور بادل بھی جو ہے نا وہ بھی نیچے آ چکی ہے. یہاں پر برف باری جو ہے نا خوب ہو رہی ہے اور سیاح اس کو کافی انجوائے کر رہے ہیں. اور اب آپ کو بتائیں کہ روسی فوج کی شاندار جنگی مشقوں نے دیکھنے والوں پر اپنی دھاک بٹھا دی. مشقوں میں تینوں مسلح افواج کے جدید ہتھیاروں سے لیس 850 دستے شریک ہیں.